فعلني عند رمضان عمرہ کر لیا ہے اور عمرہ کرنے کے بعد جمعہ کی نماز کے لیے جا رہے ہیں ماشاء اللہ اور یہ مکرمہ میں کافی دھوپ ہے اس کے باوجود ماشاء اللہ لوگوں کا آنا جانا بالکل لگا ہوا ہے چاہے وہ عورت ہو چاہے مرد ہو بچے ہو بوڑھے ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے آج جمعہ کا دن ہے دیکھیں ماشاء اللہ کتنے بھیڑ ہے یعنی کتنے رش ہے آج خانہ کعبہ کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ دیکھیں کہیں پر بھی خالی جگہ نہیں ہے کافی بھیڑ ہے ماشاء اللہ دیکھیں جب برآمدہ ہو سبھی ہو سہن ہو هل يمكنك ان ما شاء الله جمعة قادينا صفاي ودي هذه مسجد موجود هنا ودي الشيخ صاحب اوف اوف ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذه مزرعة ثانية.